बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सर, इसके बाद क्या रह जाता है कि वो ख्वाजा असद जो वजीर दिफा भी है, जो कल तक बहुत पुरएतमाद थे, बड़ी बातें कर रहे थे, बल्कि पूरे मीडिया पर छाए हुए थे, अकेले ही पूरे मीडिया पर छाए हुए थे कि नंबर साढ़े पूरे ने, हम तरमीम कर लेंगे और फलां फलां हो गया, कोई मसला ही कोई नहीं है, मौलाना साहब भी मना लिए हमने। मगर कल ख्वाजा साहब की ना जब ये सेशन मुलतवी हुआ, जब प्लेस ना हो सकी आईनी तरमीम का मुसवदा कौमी असम्बली में, तो ख्वाजा साहब की ना हवा निकली हुई थी। और सच्ची मैं आपको बताऊं, उनका चेहरा भी देखने वाला था। जब साहबी ने सवाल किया ना, ख्वाजा साहब कल तक तो आपके पास नंबर पूरे थे, अब क्या हुआ है? तो ख्वाजा साहब ने बहुत प्यारा सा मुंह बना के बोला, साढ़े कुल बंदे पूरे नहीं हुए, मौलाना ने हमारे साथ नहीं दिया, मौलाना फजल रहमान ने हमारा साथ नहीं दिया। ये वजीर दिफा साहब की सुर्खी का आलम चेक करें। पहले कह रहे थे मौलाना हमारे साथ हैं, बढ़के शड़के अच्छी खासी तगड़ी मारी, और लगता है आर्जी सही, लेकिन हुकूमत के साथ, मैंने लफ्ज़ बोला लगता है आर्जी ही सही, हुकूमत के साथ रात को प्रैंक हुआ है। अभी मैं तफसील आपके सामने रखता हूँ किस बिना पर ये प्रैंक हुआ है। ये प्रैंक कहाँ से हुआ है, किस जानिब से हुआ है, किससे इन्होंने उम्मीदें लगाई हुई थी, मेरे सारे इशारे अंदाजे आप समझ रहे हैं। और मेरा ख्याल है पहले जिनसे इन्होंने उम्मीदें लगाई थी, उन्होंने कल रात को हुकूमत को, शहबाज शरीफ साहब को, नून लीग को, सियासतदानों को सबसे पहले उन्होंने उनकी औकात बताई। अच्छा, ना सिर्फ औकात बताई है बल्कि उनको उनकी हैसियत बताई है, और उनको उनकी असलियत बताई है, उनको उनकी हकीकत बताई है। आज असल प्लानर मैदान में आएंगे सर। सर, ये आपकी औकात थी, ये है आपकी पोजीशन। किसी रऊनत में, किसी जोम में ना आ जाना कि आप इतना बड़ा काम कर सकते हैं। मैंने कहा नहीं, बस हम हैं। आज वो बताएंगे प्लानर असल मैदान में कि हम हैं और हम ही हैं। किसी गलत फहमी में आपने नहीं रहना, ठीक है जी। बहरहाल स्टेटस तब्दील हुआ है, ये बड़ा ज़बरदस्त तरीके से हुआ है, और मैं आपको उस तफसील बड़ी मज़ेदार रखना चाह रहा हूँ। इजलास नहीं हुआ रूल्स के मुताबिक, जिस दिन असम्बली का इजलास कॉल किया उस दिन इजलास हर हालत में होना चाहिए, चाहे 2 मिनट के लिए हो। यही हुआ। तलावत कलाम पाक नाते रसूल मकबूल के बाद ना कियानी साहब के ज़रिए उन्होंने कहा कि इजलास मुलतवी हो गया जी, अब कल 12:30 बजे तक ये इजलास चला गया, मौखर कर दिया गया है। मगर इजलास की मौखर की वजह जो है ना, वो बताया जा रहा है कि इनके पास नंबर पूरे नहीं थे। मौलाना जल्दबाजी नहीं मान रहे ना, जल्दबाजी में बिल्कुल नहीं मान रहे। मौलाना ने कहा कि आपको इतनी जल्दी है ना, तो अब ऐसा करें, फिर जल्दबाजी किस चीज़ की, तो ऐसा करें फिर आप खुद ही कर लें, हम वोट नहीं देंगे। तो सबका कंसेंसस होना चाहिए। और आईनी तरमीम का मामला है, क्योंकि मौलाना गफूर हैदरी साहब पहले ही आ गए। उन्होंने कहा जी हमारे पास तो नाम मुसवदा ही अभी तक नहीं आया, ना ही हमें कोई चीज़ बताई गई है। भाई फिर आईनी तरमीम कैसी हो सकती है जब मुसवदा ही नहीं है? वो कहते हैं कम से कम आईनी मुसवदा सामने आएगा तो उसके बाद 1 महीना में आईनी मुसवदे को पढ़ने में और उस पर बहस करने के लिए चाहिए, उसके बाद कहीं जाके मंजूर होगा। ठीक है, रात गए तक, यानी अगली तारीख चढ़ने तक, यानी आज की तारीख आने तक जमीयत उलमा इस्लाम का ये मौक़िफ़ है कि हमें मुसवदा आने के बाद पढ़ना है, और पढ़ने के बाद उस पर बहस करने के लिए कम से कम 1 महीना चाहिए। तो जो नवाज शरीफ साहब से मुलाकात का वक्त मांगा गया था, हालांकि सिक्योरिटी क्लियरेंस भी हो गई थी, वज़ीर आज़म साहब थे, शहबाज शरीफ साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब, और नायब वज़ीर आज़म, सारे वज़ीर आज़म मौलाना साहब के साथ मुलाकात करने के लिए शेड्यूल था, और सर वो भी मुलाकात नहीं हो सकी। तो मेरी रात को नुसरत जावेद साहब से बात हुई, एक आइडियल सिचुएशन होगी कि सुबह नाश्ता पब्लिकली नवाज शरीफ साहब मौलाना फजल रहमान साहब के साथ करें या उन्हें करना चाहिए, यानी ये वाली पोजीशन है जी। तो बहरहाल मौलाना पार्लियामेंट पहुंचे तो कमेटी में वो थे, एक कमेटी बनी हुई ना कंसेंसस की कि असम्बली का पार्लियामेंट का माहौल सही से करना चाहिए, मौलाना साहब उसकी सरबराही कर रहे हैं मेरा ख्याल है। तो वहाँ मौलाना की पीटीआई के लोगों से मुलाकात हुई, तो देखा बेहतर है कि आज का इजलास मौखर किया जाए, और फिर ये इजलास मुलतवी हुआ है। या ये जो पीटीआई ने नारेबाजी की है वो बड़ी खुशी वाली नारे थी। वो भी क्या है, वो किस वजह से, वो भी मैं आपको बताता हूँ कि एक दिन से क्या हुआ नहीं, वो कुछ हुआ है, वो आपको आगे चल के बताता हूँ। आईनी मुसवदे की कुछ मजीद शिकें सामने आई, और मज़े की बात बताओ, ये मुसवदा पहले नहीं था। इवन वजीर कानून जिस बंदे ने ये मुसवदा बनाना है वो तक कह रहा है कि मुसवदा मेरे पास नहीं आया। जिस बंदे ने ये मुसवदा बनाया है, सो कॉल्ड कानूनी और आईनी लिहाज से निज़ाम मुमलिकत जिस तरीके से चलते हैं, वो कहते हैं मेरे पर मुसवदा नहीं आया। फिर अचानक रात को वजीर कानून
اعظم نذیر طارق صاحب کہتے ہیں مجھے مسودہ مل گیا. مزے کی بات دیکھیے، جس نے مسودہ بنانا ہے سر وزیر قانون، وہ کہہ رہا ہے مجھے مسودہ نہیں ملا. مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ مسودہ کہاں سے بن کے آیا ہے. میرا خیال ہے میں چیزیں کنوے کر رہا ہوں. اچھا، اور یہ اہم بات تھی، اور جس کی جو خد و خال آئے ہیں جی وہ ذرا سن لیں، اس میں بڑی زبردست چیزیں جی. سب سے پہلے آئینی عدالت کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ 7 جج ہوں گے. آئینی عدالت 7 جج ہوں گے. مولانا اس آئینی عدالت کی تشکیل پر مان چکے ہیں، اس شک پہ مان چکے ہیں جی. چاروں صوبوں اور اسلام آباد سے ایک ایک جج ہوگا اس میں، یعنی 5 جج یہ ہوں گے چاروں صوبوں سے، جبکہ 2 ایکسپرٹ ججز ہوں گے، میرا خیال ہے وہ سپریم کورٹ سے لیے جائیں گے. اور پرائم منسٹر کو آئینی عدالت کے جج کی تعیناتی کا اختیار ہوگا. مطلب معاملہ فل ٹائم سیاسی ہے سر، یعنی کہتے ہیں یہ آئین کی تشریح بھی ہمارے مطابق کریں، یہ قانون کی تشریح بھی ہمارے مطابق کریں. جو ہم کہہ رہے ہیں اس حد تک شہباز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ہر لحاظ سے آئینی تشریح ہمارے مطابق، جج بھی سارے اپنے. تو یہاں یہ چیز ہے، یہ فل ٹائم معاملہ سیاسی ہو جائے گا. پھر صدر مملکت پرائم منسٹر کی ایڈوائس پر آئینی عدالت کے ججز کی تقرری کریں گے، جو بعد میں 9 ججز تک بڑھائی جا سکتی ہے. اور ججز کی تقرری سے متعلق سپریم جوڈیشل کونسل اب صرف اکیلی نہیں ہوگی، بلکہ سپریم جوڈیشل کونسل میں 4 پارلیمنٹیرین شامل ہوں گے سر، 2 اپوزیشن کے 2 حکومت کے، 4 پارلیمنٹیرین شامل ہوں گے. ٹھیک ہے جی، ادھر بھی اپنا ہی جج ہے. ٹھیک ہے جی، یہ والی چیز، سپریم کورٹ کے جج بھی اپنے ہی ہوں گے سر. اور 4 ووٹ بڑا میٹر کرے گا سر سپریم جوڈیشل کونسل میں کہاں بیٹھے ہیں. اور آرٹیکل 63A کو اصل شکل میں لایا جائے گا. وہ جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا تھا نا، جس نے آرٹیکل 63 کا جس نے فلور کراسنگ کی، نہ ہی اس کا ووٹ کنسیڈر ہوگا اور وہ ڈی سیٹ بھی ہوگا. تو یہ اصل شکل میں لانے کے بجائے کہ وہ جس نے فلور کراسنگ کی اس کا ووٹ کنسیڈر ہوگا لیکن وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا. جسٹس منیب صاحب نے یہ کہا تھا 3 کے مقابلے میں 2 ججز کا فیصلہ تھا، 2 کے مقابلے میں 3 ججز کا فیصلہ. جسٹس منیب نے یہ لکھا تھا 63A کی تشریح جو کی تھی، اس پہ بڑا رولا ڈالا ہوا ہے. ابھی تک اس کے اوپر کوئی وہ بھی ریویو بھی پینڈنگ ہے. تو جو فلور کراسنگ کرے گا، یعنی اگر کسی کو 2-4 روپے دے کے ووٹ ڈلوانا بھی ہے نا، تو اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور بعد میں وہ ڈی سیٹ بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر اچھا خاصا بھر دیا جائے. جب ایک بندہ ہی، وہ مالا کنڈ کا کیا نام ہے اس کا، ریحان زیب کا بھائی، وہی کہہ رہا ہے کہ 50 کروڑ روپیہ دو، تو 50 کروڑ مالا کنڈ کی جگہ پہ رہ کے کمانا مشکل ہوتا ہے نا. وہ کافی چیزیں مشکل ہو جائیں گی. تو یہ ہے چیز. تو یہ کچھ تفصیلات سامنے آئی ہیں. ادھر ایک اور رخ بھی سامنے آیا ہے سر، یہ ذرا غور سے یہ پوائنٹ آپ نے سننا ہے. جو ناکامی ہوئی ہے اس کنسنسس کی ووٹ حاصل کرنے میں، مولانا کو منانے میں نا، تو منیب فاروق صاحب تو آپ کو پتہ ہی ہے ماشاءاللہ، ان کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ نے یہ تمام رات والی ایپیسوڈ جس میں گورنمنٹ کو ناکامی ہوئی ہے، انہیں اسٹیبلشمنٹ نے تمام کا تمام حکومت پر، نون لیگ اور ان کے سیاستدانوں پر سارے کا ساری ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ نے ڈال دی. کس طریقے سے؟ ایک ٹویٹ کر کے منیب صاحب بتا رہے ہیں کہ آج کل بہت زیادہ باخبر ہے، وہ بہت زیادہ باخبر ہے. میں نے باخبروں سے پوچھ بھی لیا تھا کہ یہ باخبر ذرائع کیا ہوتے ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں ہم ہی باخبر ہیں، جو ہیں وہ ٹھیک ہے. یہ والی پوزیشن تھی. تو منیب فاروق صاحب ٹویٹ کر کے کہتے ہیں کہ نون لیگ کو اس وقت شدید پریشانی کا سامنا ہے، اتحادی بھی انہیں منہ چڑھا رہے ہیں. مولانا صاحب اتحادی یعنی پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون کو اس وقت شدید پریشانی کا سامنا ہے، اتحادی بھی منہ چڑھا رہے ہیں. مولانا صاحب اور چند اور دوستوں کے آن بورڈ ہونے کے باوجود، چند اور دوستوں کے، مولانا صاحب اور چند اور دوستوں کے آن بورڈ ہونے کے باوجود مولانا صاحب ووٹ آنکھیں بند کر کے دینے کو تیار نہیں ہیں. جنہوں نے ووٹ پورے کر کے دیے، منیب صاحب کہتے ہیں، میں نے آپ کو بولا اسٹیبلشمنٹ سارا کام حکومت پہ ڈال رہے ہیں. میں نے آپ کو شروع میں بولا تھا اب آئیں گے اصل فیصلہ صاحب جو یہ گنتی پوری کر کے دیں گے. انہوں نے پہلے بتایا کہ ہم نے کر کے دیا پھر بھی نہیں منا سکے. اب ہم ٹھیک ہے واٹس ایپ کال اور یہ دوسری چیزیں یہ سب چلیں گی، اب پیار محبت کی باتیں ساری چلیں گی اور یہ کس طرح معاملہ ہوگا. انہوں نے کہا جنہوں نے ووٹ پورے کر کے دیے وہ بھی اس نالائکی پر اش کرتے نظر آ رہے ہیں.
جنہوں نے ووٹ پورے کر کے دیے حکومت کی اس نالائکی پر، وہ اشش جنہوں نے ووٹ پورے کر کے دیے وہ سب بس کر دینا ہے، وہ بھی اشش کرتے نظر آ رہے ہیں۔ شاید ترمیم میں مزید ترمیم کرنا پڑے، یعنی ساری کی ساری نالائکی نا نون لیگ پر ڈال دی گئی ہے، مطلب وہی منائیں گے اور وہی بتائیں گے۔ رہی بات رات بھر کی جلدی کیا تھی سر، وہ جلدی سے متعلق یہ چیزیں جو میری مختلف تجزیہ ہے، کل 4-5 گھنٹے کی میں بھی ٹرانسمیشن کر رہا تھا اسکرین پر، تو پتہ چلا مخصوص نشستوں کا تفصیلی فیصلہ بھی آج آ سکتا ہے۔ ڈر تو یہ ہے ان کو کہ آج تفصیلی فیصلہ آ سکتا ہے۔ کے پی کے 11 سینیٹر موجود نہیں، جب ہاؤس ہی کمپلیٹ نہیں ہے تو کیسے ووٹنگ، یہ معاملے پہ نوٹس ہو سکتا ہے۔ آج پی ٹی آئی نے جانا تو ہے ہی ہے سپریم کورٹ، اور یہ تمام یہ ڈر، یہ خوف ہے کہ کہیں سپریم کورٹ نہ جاگ جائے۔ تو کوئی اور زمانہ تو اب تک سو موٹو ہو بھی چکا ہوتا، سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس تو بلا ہی لیا تھا، نہیں تو پریکٹس اینڈ پروسیجر کی جو کمیٹی ایکٹ ہے وہی سامنے آ چکے۔ یہ چل رہا ہے سر، یہ پراسراریت ایسی ہے۔ اب آئیں گے جنہوں نے یہ ووٹ پورے کر کے دیے، وہ بھی اس نالائکی پہ اش اش کر رہے ہیں۔ اوکے، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔